حسين بسم الله انتظار حسين بسم الله حسين بسم الله زبن في آي مولا حسين بسم الله زبن في آي مولا يا زمین کے ذروں کو صدرش کے تور کر مولا ہے آج تیسری شعبان ظہور کر مولا پکارتا ہے پکارتا ہے مدینہ حسین بسم اللہ حسین بسم اللہ زمین پہ آئی مولا حسین بسم اللہ زمین پہ آئی مولا بچا لو قہر سے مر جائے گا یہ بیچارہ پروں کو دیکھ کے فطر اس کے مصطفیٰ نے کہا مریض ہے